سردار اکرم خان گرمانی چاول چاول دکھا چاول ایسے انداری آ گئی ہے لڑتے ہوئے اندھاری دے نال مقابلہ کرے دے ہوئے ڈٹیا کھڑو دیکھو کیا پر دیے اوپر وہ سپورٹ دیتے تھے شے چیک تھینا پے دے سنگت مرزا بھائی نمک چیک کرے نہ پینا فوڈ میسٹا لون مرچا چیک کرے نہ پینا موٹی ہے اوے لال دم میں نو نو اے اے او بسم اللہ کیویں ہو ساتھ میرا ڈھولا یار میرا کافی پرانا یار ہے میں 15 منٹ تھی گھا کپڑے یہ اگر 15 منٹ تھی وجے تو میں کا پاؤں ہر کئی وقت